بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للذي هي أقوم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا القرآن أقواما ويضع به آخرين، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا. قابل قدر سامعين الكرام، اللہ تعالیٰ کا بے پناہ کرم اور اللہ تعالیٰ کا احسان ہے، اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں یہاں اپنے پاک کلام کے سمجھنے اور سمجھانے کی نسبت سے جمع فرمایا. اللہ تعالیٰ ہمارے جمع ہونے کو، کہنے کو، سننے کو قبول فرمائے، دنیا و آخرت میں کامیابی کا ذریعہ اور سبب بنا. معزز سامعین کرام، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو جو نعمتیں مرحمت فرمائی ہیں وہ بے شمار ہیں، جن کا کوئی احاطہ نہیں کر سکتا. عام انسانوں ہی کو اللہ تعالیٰ نے بہت نوازا، چاہے وہ مسلمان ہو چاہے وہ غیر مسلم ہو. قرآن شریف کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا: وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. اللہ جو نعمتوں کی بارش برسا رہے ہیں، اگر تم شمار کرنا چاہو، گننا چاہو، نہیں گن سکتے. ہے وہ کافر، اسلام کا دشمن، مسلمان کا دشمن، اللہ کا انکار کرنے والا، روزی کون دے رہا ہے اسے، صحت کون دے رہا ہے اسے، زمین اللہ کی ہے اور اس زمین پر اللہ تعالیٰ نے اس کو ٹھکانا دے رکھا ہے، وہ سورج سے فائدہ اٹھا رہا ہے، وہ چاند سے فائدہ اٹھا رہا ہے، وہ کھیتی باڑی سے پیدا ہوتا رہا ہے، وہ پانی سے پیدا ہوتا رہا ہے، وہ بادلوں سے پیدا ہوتا رہا ہے. حدیث پاک میں آتا ہے: اے میرے بندے، اگر تو مجھے یاد کرتا ہے تو میں تجھے یاد کرتا ہوں میرے عرش کے پاس فرشتوں کے درمیان. اس کا الٹا کیا ہونا چاہیے تھا؟ یاد کرتا ہے تو اللہ یاد کرتا ہے، اور اگر بندہ اللہ کو بھلا دیتا ہے، یاد نہیں کرتا، تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ اللہ بھی یوں کہے کہ تو مجھے بھلا دیا، میں تجھے بھلا دوں گا. لیکن حدیث کے الفاظ یہ ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: بندے یاد کرتا ہے، فرشتوں کے جم گٹھے میں میں تیرا نام لے کر میں تجھے یاد کرتا ہوں، اور اگر تو مجھے بھلا دیتا ہے تب میں تجھے نہیں بھلاتا.
سانس اندر جو جاتی ہے باہر کون لاتا ہے؟ کون سی طاقت ہے؟ آنکھوں میں دیکھنے کی طاقت کس نے دے رکھی ہے؟ زبان میں بولنے کی طاقت کس نے دے رکھی ہے؟ پیر میں چلنے کی طاقت کس نے دے رکھی ہے؟ کھانا کھانے کی طاقت، کھانے کو ہضم کرنے کی طاقت، پانی پینے کی طاقت. اللہ فرماتے ہیں بندے یاد کرتا ہے تو یاد کرتا ہوں، اور تو بھلاتا ہے تب میں تجھے نہیں بھلاتا، تب بھی میں تجھے یاد کرتا ہوں، تیری عزت کی فکر کرتا ہوں، تیری روزی کی فکر کرتا ہوں، تیری زندگی کی فکر کرتا ہوں. ورنہ میں زمین کو حکم دیتا کہ جو میرے نافرمان ہیں ان کو زمین کے اندر دسا دیا جائے. میں آسمان کو حکم دیتا، آسمان تو آگ کی برسات برسا ان کو نیست و نابود کر دے اور تباہ اور برباد کر دے. بہرحال سب کو اللہ تعالیٰ جانوروں کو بھی نواز رہا ہے، پرندوں کو نواز رہا ہے، کافروں کو نواز رہا ہے، اپنوں کو نواز رہا ہے، پرائے کو نواز رہا ہے. اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے اندر کوئی کسی قسم کی کمی نہیں ہے. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ اللَّهَ لَغَفُورُ رَحِيمٌ. لیکن آج مسلمان رو رہا ہے، ہم اقلیت میں ہیں، پرسنٹیج میں کم ہیں، ہمیں حقوق چاہیے، ہمیں مائنارٹیز کی جو فیسلٹیز ہیں وہ چاہیے. میں کہتا ہوں کہ اللہ کا بندہ مسلمان اللہ کا اگر ہو جائے، یہ حکومتیں ہمارے قدموں پر گر جائیں گی. ہمیں غیروں کے پاس اپلیکیشن دینے کی ضرورت نہیں، ہمارا کوٹا پورا کرو، ہمارا حق ہمیں دو، ہمارے قیدیوں کو رہا کرو، ہماری عورتوں کی عزت کے محافظ بنو، ہمارے نوجوانوں کو ایجوکیشن دو. مسلمان بھکاری بن کر نہیں آیا، مسلمان داتا اور تقی بن کر آیا ہے، مسلمان دینے والا بن کر آیا ہے، مسلمان لینے والا بن کر نہیں آیا. یہ مسلمانوں کی روشن تاریخ رہی ہے. لیکن اللہ کو بھلا دیا، قرآن سے دور ہو گیا، مسجد سے دور ہو گیا، نبی کی سنتوں سے دور ہو گیا، مسلمانوں کی عزت پامال ہو گئی، مسلمانوں کی عزت کھو گئی. ایسی ایسی نعمتیں اللہ نے مسلمانوں کو دی ہیں، دنیا کی سپر پاور طاقتوں کے پاس وہ قوت نہیں، وہ طاقت نہیں. ان کو سائنس مبارک، ان کو ٹیکنالوجی مبارک، ان کو ناسا مبارک، ان کو راکٹ ٹیکنالوجی، ان کو ہوائی جہاز بنانا سب مبارک. میرے رب کی عزت و جلالت کی قسم، کلام پاک کی ایک آیت میں جو طاقت، جو قوت، جو رحمتیں، جو برکتیں ہیں، کائنات کی پوری سائنس و ٹیکنالوجی اس کے سامنے پیشاب کے خطرے کا مقام نہیں رکھتا. کیا کیا ہے ہمارے پاس؟ قرآن کے 30 پارے ہیں. ہے غیر کے پاس؟ ہے دنیا میں کسی قوم کے پاس اللہ کا کلام؟ انجیل ہے، بدلی ہوئی حالت میں ہے. توریت ہے، بدلی ہوئی حالت میں ہے. زبور ہے، بدلی ہوئی حالت میں ہے. وید ہے، من گھڑت باتیں اس کے اندر داخل کی گئی ہیں. پرانے مندروں کے اندر دیواروں پر جو نقش و نگار ہے دیکھیے گا، ننگی ننگی عورتیں ہیں، بھگوان دیوی دیوتا اس کے جسم سے کھیل رہے ہیں. انسانیت شرمسار ہو رہی ہے ان کی تعلیمات سے، خود ان کو شرم آ رہی ہے. اللہ کے قرآن کی طاقت ہمارے پاس ہے، امانت ہمارے پاس ہے، سچائی ہمارے پاس ہے. ہم نے اس کو نہیں پہچانا تو ہم حکومت سے کہہ رہے ہیں ہم مائنارٹیز ہیں، ہم اقلیت ہیں، ہمارے حقوق دو، میڈیکل میں کوٹا دو، ایم پیز کا کوٹا دو، ایم ایل اے کا کوٹا دو، الیکشن کا کوٹا دو. بھکاری ہیں. مجھے بتائیے، ایک بادشاہ کا محل ہے، بادشاہ کے دربار میں کیا نہیں ہوتا؟ حکومت اس کی ہے، سلطنت اس کی ہے، روپیہ اس کا ہے، پیسہ اس کا ہے، خزانہ اس کا ہے، ملٹری اس کی ہے، پولیس اس کی ہے،
سب اس کا ہے. شہزادہ صبح میں پانی نہانے کے بعد, ٹھنڈ کا زمانہ تھا, سورج کی شمائیں لینے کے لیے چھت پر آیا. اس نے ایک فقیر کو دیکھا, وہ کہہ رہا ہے بابا اللہ کے نام پر کچھ دے دو. فقیر بھیک مانگ رہا تھا. اب اس نے دیکھا کہ ایک گھر میں اس کو سوکھی روٹی دی گئی, ایک گھر میں کھچڑی دی گئی, ایک گھر میں بریانی دی گئی, ایک گھر کے اندر فروٹ دیا گیا. شہزادہ سوچنے لگا یہ کون سی مصیبت ہے کہ روزانہ ایک ہی ناشتہ مجھے ملا کرتا ہے, یا تو تیتر ملتا ہے, یا بٹیر ملتا ہے, یا کبوتر ملتا ہے, یا مرغ مسلم ملتا ہے, یا بکری کی ران ملتی ہے. یہ دیکھو صاحب فقیر ایک گھنٹے کے اندر کیا کیا نہیں لے لیا. اور دوسرے دن فقیروں کا بھیس اپنایا شہزادہ اور گلیوں کے اندر پھرنے لگا. بابا اللہ کے نام پر دے دو, مجھے بتائیے اس کا یہ عمل انسانیت کے برابر ہے؟ بادشاہ کے دربار کے کا ادب کیا اس کو برداشت کرتا ہے؟ بادشاہ کو پتا لگے تو بادشاہ اس کو چھوڑے گا؟ ارے تو شہزادہ ہے, بادشاہ کا مقرب ہے, بادشاہ کی موت کے بعد تیرے سر پر بادشاہ کا تاج پہنایا جائے گا. یہ قلعے کا امیر تو ہے, یہ فوج تیری ہے, اور چند حکموں کے خاطر تو فقیرانہ لباس اپنا لیا ہے. خداوند قدوس کی عزت و جلالت کی قسم آج مسلمانوں کی حالت یہی ہے. وہ وائٹ ہاؤس کو دیکھ کر, وہ لال قلعے کو دیکھ کر, وہ پارلیمنٹ ہاؤس کو دیکھ کر کیا حیثیت ہے؟ اللہ کی طاقت کے سامنے, قرآن کے سامنے, نبی کی سنت کے سامنے لال قلعے کی کیا حیثیت ہے؟ پارلیمنٹ ہاؤس کی کیا حیثیت ہے؟ ایم پی ٹکٹ کی کیا حیثیت ہے؟ ایم ایل اے کی کیا وہی حیثیت جو شہزادہ دیکھ رہا تھا فقیر کو, کہ فقیر بھیک مانگ رہا تھا. اور شہزادہ بچپنے کی وجہ سے سوچنے لگا کہ مجھے ایک قسم کا ناشتہ ملتا ہے, اس کو تو 10 قسم کی چیزیں مل رہی ہیں. یہ لالچ ہم کو نہیں چاہیے. من کان للہ کان اللہ لہ, جو اللہ کا ہو جاتا ہے یہ زمین اس کی ہو جاتی ہے, آسمان اس کا ہو جاتا ہے. ہارون رشید رحمت اللہ علیہ, آپ جانتے ہیں کہ ایک نیک پارسا بادشاہ گزرے ہیں امیر المومنین, ان کی ایک باندھی تھی جس سے وہ بہت محبت کیا کرتے تھے. ان کے جو وزرا تھے اور دوسری باندھیاں تھی, ہارون رشید رحمت اللہ علیہ کو انہوں نے کہا کہ آپ اصل سے کام نہیں لے رہے, یہ کالی کلوٹی کالی, یہ کام ترسی چھوٹے چھوٹے بالوں والی, اور کیسی کیسی حسین دوشیزائیں جن کو دیکھ کر چاند اور سورج شرما جائے, آپ ان کی طرف توجہ نہیں کرتے. یہ کالی کلوٹی باندھی آپ کو محبوب ہے؟ ہارون رشید رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ ٹھیک ہے, وقت پڑنے پر اس کا جواب دیا جائے گا. بات آئی اور بات چلی گئی. ایک مرتبہ ہارون رشید رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ آج پتہ چلے گا کون عزت دار ہے, کون میرے دل کے قریب ہے اور کون میرے دل کے دور ہے. انہوں نے یہ کیا, موتیوں کا جو ہار تھا ہیرے جواہرات کا اس کو توڑا, اور توڑنے کے بعد زمین پر ان کے دانوں کو بکھیر دیا اور کہا کہ جس کو جو چاہے لے لے. کیا جملہ کہا؟ جس کو جو چاہے لے لے. کوئی وزیر ہیرے کی طرف لگتا, کوئی باندی جواہرات کی طرف لگتی, کوئی موتی اٹھا رہا ہے, اور یہ کالی کلوٹی چھوٹے بالوں والی بد شکل ترچی آنکھوں والی جو کام والی باندی ہے خاموش کھڑی ہے اور ہارون رشید رحمت اللہ علیہ کے پیچھے کھڑی ہے, اور اپنا سیدھا ہاتھ ہارون رشید رحمت اللہ علیہ کے سر پر رکھی ہوئی ہے. وزرا نے کہا ہارون رشید ہم نہیں کہتے تھے ایک نمبر کی پاگل ہے, بے وقوف ہے, بادشاہ کے ہار کی قیمت کا اس کو پتا نہیں, بادشاہ کے جواہر کی قیمت کا اس کو پتا نہیں. آپ نے کہا لے لیجیے, یہ لینا آپ کا شکریہ ادا کرنا تھا.
یہ تو بڑی بیوقوف ہے، دیوانوں کی طرح کھڑی ہوئی ہے۔ ہارون رشید رحمت اللہ علیہ نے کہا، کہہ کر ہو گیا، ہاں ہو گیا۔ تو کہا کہ باندی سے کہا کہ آپ آئیے، آپ کے پاس جواہر کی کوئی قیمت نہیں، ہیرے کی کوئی قیمت نہیں، موتی کی کوئی قیمت نہیں، اور وہ بھی جو بادشاہ کا ہو، امیر المومنین کا ہو، کیوں آپ نے اس کو نہیں چنا؟ باندی آنکھوں میں آنسو کے قطرے لے کر آئی، کہنے لگی جہاں پنا، اگر جان کی امان ہو تو ایک بات عرض کرو، آپ نے کہا کہ جس کو جو چاہیے وہ اس کو حاصل کرے، کسی کو جواہر چاہیے تھا، ہیرا چاہیے تھا، موتی چاہیے تھا، اس نے لے لیا، مجھے آپ چاہیے، اس لیے میں نے آپ کے سر پر ہاتھ رکھ دیا، اور مجھے پتا ہے آپ مل جائیں گے، اس دن سے ہزاروں ہار مل جائیں گے، بیت المال مل جائے گا، خزانہ مل جائے گا۔ من کان للہ کان اللہ لہ، جو اللہ کا ہوتا ہے اللہ اس کا ہو جاتا ہے، حکومتیں اس کے قدموں پر گرتی ہیں۔ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین دیمن لگے کپڑے پہنتے تھے، پتھر پیٹ پر باندھا کرتے تھے۔ حدیث پاک میں آتا ہے، نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مجمع میں تشریف لاتے، ہمارے گھروں کے اندر الماری کھولو، دھڑا دھڑ کپڑے گرتے ہیں، چپل دیکھنے جاؤ، یہ پہنوں وہ چھوڑوں، وہ چھوڑوں وہ پہنوں۔ حدیث میں آتا ہے کہ چادر ایک ہوتی، دو صحابہ کرام اپنی شرمگاہ کو، سطر کو ایک چادر سے چھپائے بیٹھتے، کم تھا کپڑا، اپنے سطر کو چھپانے کے لیے کپڑا موجود نہیں تھا۔ اللہ کے حبیب پاک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایسے زمانے کے اندر، اس زمانے کی جو سپر پاور طاقت تھی، قیصر و کسرا کی، روم کی، ایران کی، اللہ تعالیٰ نے آیت کو نازل کیا، غلبت الروم، اللہ نے اپنی نشانی بتائی الاسلامین، اور کہا غلبت الروم، اے بیون لگے کپڑے پہننے والوں، سوکھی روٹی کھانے والوں، ایک چادر کے اندر دو دو صحابہ اپنی سطر کو چھپانے والوں، وقت کا سپر پاور قیصر و کسرا تمہارے قدموں پر گر جائے گا۔ بات سمجھ میں آتی ہے کسی کو؟ ارے سائنس نہیں، ٹیکنالوجی نہیں، AK-47 نہیں، راڈار نہیں، بغیر پائلٹ کے طیارہ نہیں، اور کیا کہی جا رہی ہے بات، یہ روم تمہارے قدموں میں گر جائے گا۔ وقت کے ابو جہل نے، وقت کے ابو لہب نے، کافروں نے، مشرکوں نے ٹھٹا اڑایا، مذاق اڑایا، کہا کہ کیسے ممکن ہے جو صحابہ کانٹا لگا کر پیمن لگانے کے لیے، تازہ نہیں، ببول کے کی کر کے کانٹے لگا کر اپنے کپڑوں کو سی رہے ہیں، وہ قیصر و کسرا ان کے قدموں پر گرے گا؟ اللہ نے کر کر بتایا، نہیں بتایا، یہ کس کی برکت تھی؟ یہ قرآن کی برکت تھی، یہ اللہ کی عبادت کی برکت تھی، یہ نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کی برکت تھی۔ ہمیں دنیا کی طرف نگاہ اٹھا کر نہیں دیکھنا چاہیے۔ جو لوگ آج بھیک مانگ رہے ہیں، ہوم منسٹر کے پاس جا کر، چیف منسٹر کے پاس جا کر، ایجوکیشن منسٹر کے پاس جا کر، انہوں نے اللہ سے مانگنا چھوڑ دیا، اللہ تعالیٰ نے در در کا ہمیں بھکاری بنا دیا۔ اللہ فرماتے ہیں حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، آ میرے دربار میں، اگر تیرا سر جھک جائے گا دنیا میں، میں تیرا سر اٹھا کر میں تجھے دنیا میں گھماؤں گا، میرے دربار میں اکڑ پھو کرے گا، میرے دربار میں گھمنڈ کرے گا، ساری دنیا کا میں در در کا میں تجھے بھکاری بناؤں گا۔ ہم نے قرآن کی طاقت کو نہیں سمجھا، ہم نے قرآن کے پاور کو نہیں سمجھا، ہم نے قرآن کی عظمت کو نہیں سمجھا، اس لیے دنیا کے ٹھیکرے، وہ دنیا کے ٹھیکرے پہلے، آج سے کچھ سال پہلے استنجا خانے کے اندر پیشاب کے ڈھیلے ریڈی میڈ بنا کر رکھا کرتے تھے۔ ہمارے علماء نے کہا ہے آج کے زمانے کے اندر پانی کے استنجے کے ساتھ ڈھیلے کا استنجا کرنا بھی ضروری ہے، اس لیے استنجا کرنے کے بعد، پیشاب کرنے کے بعد، سلسلۃ البول،
جو خطرے پیشاب گرنے کی بیماری ہے اگر اس سنت پر عمل کیا جائے یعنی پانی کے رہتے ہوئے بھیلے کا استعمال کرے تو مثانے کی کمزوری پیشاب کی تھیلی کی کمزوری ختم ہو جاتی ہے. پہلے ہماری مسجدوں کے اندر وہ کمار جو مٹی کے برتن بنایا کرتا تھا اس سے وہ چیز خریدا کرتے تھے, آدمی سفر میں جاتا اس کو لے کر جاتا, اور آج یہ سمجھتے ہیں کہ پانی نہ ملے تو ڈھیلا استعمال کرے, یہ غلط بات ہے. پانی بھی استعمال کرے ڈھیلا بھی استعمال کرے, یہ زیادہ طہارت کے قریب ہے. یہ دنیا جو قرآن کی طاقت کو پہچانے استنجا کے لیے جو ٹھیکرا لیا جاتا ہے ڈھیلا, خداوند قدوس کی عزت و جلالت کی قسم وہ تو کم سے کم طہارت کے لائق ہے. یہ دنیا اللہ کے یہاں مچھر کے پر کے برابر بھی کوئی قیمت نہیں ہے. کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے مچھر کے پر کی مثال کیوں دی؟ سانپ میں جو زہر ہے اس سے دوا بنتا ہے, بچھو میں جو زہر ہے اس سے انجیکشن بنتا ہے. دنیا کی ہر چیز, خنزیر جانور جو سور بھی نجیس العین جانور ہے, اس کا پسینہ ناپاک, اس کا گوشت ناپاک, اس کی کھال ناپاک, اس کا دودھ ناپاک, اس کا گوشت, اس کی پوچھ ناپاک, ہزاروں چیزیں اس سے بنتی ہیں. یہ جرکین جو میڈ ان یو ایس اے, یو ایس اے آج کا نوجوان جو مر رہا ہے, خنزیر کی کھال اس کے اندر مکس ہے اور مسلمان پہن کر نوجوان نماز پڑھ رہا ہے. یہ مسواک کو چھوڑ کر اکثر ٹوتھ برش جو امپورٹڈ ہے, سور کے بالوں کا استعمال اس کے اندر کیا جاتا ہے. حلال ہو حرام ہو دوسری بات, لیکن سور کی کچھ چیزیں انسان کے استعمال کے تو لائق ہیں. لیکن دنیا میں کبھی آپ نے سنا کہ مچھر کے پر سے دوائی بنتی ہے؟ مچھر کے پر سے کوئی چیز وہ بالکل بیکار ہے, انسان اس سے نفرت کرتا ہے, گھن کرتا ہے. اللہ نے فرمایا کہ میرے نزدیک پوری دنیا, تاج محل, لال قلعہ, سوئٹزرلینڈ, امریکہ, برطانیہ, فرانس, ایران, تہران, سب ملا کر مچھر کے پر کے برابر بھی اس کی کوئی قدر و قیمت نہیں ہے. ڈھیلا تو کم سے کم کام آ جاتا ہے, قرآن کی قدر و قیمت کو ہم نے نہیں پہچانا تو مچھر کی کم قیمت کی دنیا کی ویلو ہمارے دل میں آ گئی. مسجد کی دکانیں ہیں, مسجد کے قریب کی بات نہیں کر رہا, میرے ساتھ آئیے گا آپ شہر بنگلور کے اندر, مساجد کی انکم کے لیے مسجد کی پراپرٹیز کے اندر دکان رکھے جاتے ہیں. مسجد میں نماز ہوتی ہے اور مسجد کی دکان کے اندر ٹی وی چلتی ہے, کاروبار چلتا ہے. ایک مسلمان چلو دو گلی پار اپنی دکان کو کھلا رکھا ہوا ہے, اس کا وہ آئے نہ آئے وہ دوسری بات, مسجد کی پراپرٹی میں مسجد سے متصل مسجد کے احاطے میں ٹیلرنگ شاپ ہے, ٹی وی کی دکان ہے, کپڑے کی ریڈی میڈ کی دکان ہے. حیال الصلاح, حیال الفلاح کا مخاطب کائنات میں اس سے بڑھ کر کوئی اور ہو سکتا ہے؟ نماز ہو رہی ہے ٹیکروں کے پیچھے لگا ہوا ہے, استنجا کے ڈھیلوں کے پیچھے, مچھر کے پر کے پیچھے لگا ہوا ہے. اگر وہ حیال الفلاح کی قیمت کو جانتا, قرآن کی قیمت کو جانتا تو دنیا کے پیچھے لگتا وہ. یہ مجلس مبارکباد ہے, یہاں کے وہ حضرات منتظمین, امام صاحب, نوجوان, جنہوں نے خالص اس مقصد کے لیے اس مجلس کو قائم کیا ہے. کیا چیز اللہ کا قرآن؟ قرآن ہے کیا اللہ؟ ایک خط ہمیں 1400 سال پہلے ہمارے نام بھیجا ہے, ہماری لیلا, ہماری بیوی, ہماری ماں, ہمارا باپ ہمیں خط بھیجے, ہم بے قرار ہو جاتے ہیں, ہم کو کنڑ نہیں آتا. کورٹ سے ہمیں وارنٹ آئے, پولیس اسٹیشن سے کوئی لیٹر آئے, ہم بے قرار ہو جاتے ہیں. ہم یہ نہیں کہتے ہم کو تیلگو نہیں آتا, ہم کو کنڑ نہیں آتا, ہم کو انگلش نہیں آتا. ہم پڑھواتے ہیں اور ایک سے نہیں, لائر سے پڑھواتے ہیں, عام آدمی سے پڑھواتے ہیں, حقیقت تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ کا یہ خط نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسط سے امت محمدیہ کے نام آئے ہوئے 1400 سال گزر گئے. کیا انا آتینا کا ترجمے کا پتا ہے؟ سورہ فاتحہ کے ترجمے کا پتا ہے؟ یہ مجلس
اسی لیے قائم کی گئی. اللہ کا قرآن ہم کو کیا کہتا ہے, اللہ کیا خط لکھا ہے اپنے بندوں کے نام, کیا پیغام دینا چاہتا ہے, اس کی قدر و قیمت کیا ہے, اس کی ویلیو کیا ہے, اس کی عظمت کیا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہماری اس مجلس کو قبول فرمائے. اللہ تبارک تعالیٰ بس شروع تا آخر استقامت کے ساتھ آیت با آیت حرف با حرف اللہ تعالیٰ کے کلام کو ہمیں سمجھنے اور سمجھانے کی توفیق نصیب فرمائے, اور کلام پاک کی رحمتیں برکتیں صحیح معنوں کے اندر یوں تو بغیر سمجھے کلام پاک طوطی کی طرح پڑھنے پر بھی اللہ اجر دیتے ہیں, اور اس کی دلیل ہمارے علماء یہ دیتے ہیں. الف لام میم اس کا کیا معنی ہے؟ آج تک کسی تفسیر کے اندر اس کا ترجمہ نہیں بیان کیا گیا, تو اب الف لام میم پڑھنے پر 30 اجر ملتے ہیں, الف پر 10, لام پر 10, میم پر 10. اس سے علماء نے لکھا بتایا باقی کلام اللہ کا وہ مقدس کلام ہے کہ بغیر سمجھے پڑھنے پر بھی اجر دیتے ہیں, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آدمی صرف اجر ہی پاتا رہے. آدمی سیب کو دو طریقے سے اس کے وٹامنس لے سکتا ہے, یہ کیے میڈیکل شاپ میں جائے وٹامنس کی گولی جو سیب طاقت دیتی ہے وہ جیب میں رکھے حلق میں رکھے پانی پی لے, سیب کی طاقت تو آ گئی. اور ایک یہ ہے کہ آدمی سیب کھائے, چاٹ مسالہ اس میں لگائے, اس کا جوس پیے, اس میں دودھ ڈالے, طاقت دونوں کو مل رہی ہے. جس نے انرجی کیپسول کھایا اس کو بھی طاقت ملی, اور جو جوس بنا کر دودھ ڈال کر کھوا ڈال کر آئس ڈال کر بہترین گلاس میں اپنے لوگوں کے ساتھ پی رہا ہے اس کا مزہ اور ہے. تو کلام پاک کو سمجھ کر پڑھنا, کلام پاک کے مفہوم کو سمجھنا, معنی کو سمجھنا, مطلب کو سمجھنا, یہ ہماری ذمہ داری ہے. انشاءاللہ دھیرے دھیرے ہم آگے بڑھتے رہیں گے ان مجالس کے اندر, اور ان مجلسوں کے اندر آپ حضرات کوئی سوال کرنا چاہیں یہاں بھی یا ہمارے گھر بھی یا ہمارے دوست و احباب کے ہاتھ بھی اپنا سوال تحریری شکل کے اندر پیش کروائے, انشاءاللہ مجلس کے اختتام میں سوال کا جواب دیا جائے گا. میری خواہش یہ ہے کہ جو خواتین ہیں وہ اکثر ٹی وی کے سامنے, وہ اکثر موبائل ہاتھ میں رکھ کر گلے شکوے, فلاں کو ایسا ہو گیا, فلاں کو ایسا ہو گیا, فلاں کا مال چوری ہو گیا, فلاں کا خاوند بھاگ گیا, فلاں کو طلاق مل گئی, فلاں لڑکی کا یہی صبح شام, اس کو کچھ قرآن سے لگا دیے, اس کو کچھ دین سے لگا دیے. میں منتظمین ذمہ داروں سے کہوں گا, درخواست کروں گا خواتین کے لیے یہاں اہتمام فرمائیں, شاید ہوگا بھی, اور آپ اہتمام کے ساتھ ان خواتین کو یہ لے کر آئیں تاکہ ان کی زندگی کا کچھ حصہ قرآن سے لگ کر, دینی محفلوں سے لگ کر گھروں کے اندر تبدیلی آئے. ہمیں جمعہ ملتا ہے, اصلاح معاشرہ کا جلسہ ملتا ہے, میلاد کا جلسہ ملتا ہے, شب برات ملتا ہے, تفسیر کی محفل ملتی ہے, وقتاً فوقتاً علماء آتے ہیں ان کی مجلسیں ملتی ہیں. کم وقت یہ عورت صبح سے لے کر شام تک, حتیٰ کہ اگر بیت الخلا بھی جاتی ہے تو یکم سنتی بھی رہتی ہے, کچن میں چاول پکا رہی ہوتی ہے, روٹی پکا رہی ہوتی ہے, گانوں کی آواز کانوں میں جا رہی ہوتی ہے. عورت سدھرے گی گھر سدھرے گا, عورت بگڑے گی گھر تباہ اور برباد ہو جائے گا. اس لیے ان خواتین کو بھی لانے کا اہتمام کرے. اللہ تعالیٰ کلام پاک سے ہمارے رشتے کو مضبوط فرمائے, ہمارے کہنے سننے کو قبول فرمائے. الحمدللہ رب العالمین, والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.